جی خبر دے رہے ہیں آپ کو ڈیرہ غازی خان سے، جو ہمارے صحافی بھائی وہ کوریج کے دوران کر رہے تھے، کرپشن دکھا رہے تھے، جس پر ان کا موبائل چھنا گیا اور اس کا تمام سامان چھنا گیا۔ اسی والے سے تمام صحافی رل کر احتجاج کیا کمشنر آفس کے باہر، ان کے خلاف کارروائی کی جائے۔ اور مزید آپ جو ہے نا فوٹیج میں دیکھ سکتے ہو جیسے ان کے جو مطالبے ہیں۔ جی شیر افغان مزدار کو اس کرپٹ سسٹم کی کوریج کرتے وقت جب ان سے موبائل چھینا گیا، جب ان سے کیمرہ چھینا گیا، اس کے اوپر ہم مشکور ہیں آر پی او اور ڈی پی او ڈیرہ غازی خان کے، جنہوں نے ہماری باضابطہ ایف آئی آر درج کر دی ہے۔ تاہم ابھی تک جو کرپٹ ٹھیکے داران ہیں، جو مسلمان ہیں اس وقت تک، وہ مفرور ہیں، انہیں ابھی تک گرفتار نہیں کیا جا سکا۔ ان کی گرفتاری کا بھی مطالبہ کرتے ہیں، اور ساتھ ہی ڈیرہ غازی خان کو کرپشن سے پاک کرنے کے لیے ان ٹھیکے داروں کے لائسنس منسوخ کرنے کی استدعا کرتے ہیں۔ ظلم کے یہ ضابطے کے لیے ہے، کرپٹ مافیا کے خلاف ہے، کرپٹ ٹھیکے داروں کے خلاف ہے، اور ان ٹھیکے داروں کی سرپرستی کرنے والے سرکاری ملازمین کے خلاف ہے جنہوں نے کرپشن کی انتہا کر دی، آج جس کی وجہ سے پاکستان کھوکھلا بن چکا ہے۔ اور ان کے ذمہ دار یہی سرکاری جو کرپٹ آفیسران ہیں ان کی وجہ سے ہے، ان کو ان ٹھیکے داروں کی وجہ سے کمیشن ملتا ہے، اور اس کمیشن کمانے کے چکر میں یہ پرچیاں ڈال کر کروڑوں روپے زیادہ کا ٹھیکہ ظاہر کر دیتے ہیں، جس سے پاکستان کو نقصان ہوتا ہے۔ آج جو شیر افغان پر ان کرپٹ مافیا نے حملہ کیا ہے، ہم اس کی مذمت کرتے ہیں، اور جو کمشنر صاحب ہیں ایماندار، ان کو چاہیے کہ وہ وزیر اعلیٰ کے آبائی شہر میں بھی اپنی ایمانداری کا ثبوت دے کر کرپٹ مافیا کو نہ صرف معطل کرے، ان کے خلاف پیٹائی کی کارروائی کرے، اور ٹھیکے داروں کی لائسنس کو ان کو فوری گرفتاری عمل میں لائے، تو صورت دیگر یہ احتجاج دھر میں تبدیل ہوگا۔ اگر ہماری ویڈیو آپ کو اچھی لگی تو ہمارے چینل کو لائک شیئر سبسکرائب کرنا نہ بھولے، کیونکہ ہم آپ کے لیے اس ویڈیو لے کر آتے رہیں۔ کیمرہ اور رپورٹنگ ٹیم کے ساتھ ناصر تومرہ، ڈی جی کان ٹی وی، ڈیرہ غازی خان۔